हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। और मुझे उम्मीद है कि आप सब अपने घरों में, अपने बच्चों में, अपनी फैमिलीज में सब खैर खैरियत से होंगे। सब दोस्त, सब बहन भाई और हमारी जो यूट्यूब फैमिली है, आप सब ठीक होंगे। और आज का दिन हमारे लिए जो है वो एक बहुत बहुत ज़्यादा ख़ास दिन है, क्योंकि आपको पता है कि जब भी मेहमान आते हैं तो घरों में जो है वो रौनक आ जाती है और जो खुशियाँ हैं वो दुबाला हो जाती हैं। इसी लिहाज से हमारे घर में भी जो है वो आज एक निहायत पुरसकून और एक ख़ास दिन है, ठीक है? क्योंकि हमारे घर जब भी मेहमान आते हैं तो सब बहुत खुश होते हैं, ठीक है? तो खुश होना भी चाहिए, क्योंकि एक तो हमारी छोटी-सी फैमिली है, तो जब भी जैसे ही मतलब गेस्ट वग़ैरह आते हैं, मेहमान वग़ैरह आते हैं, तो घर जो है वो एकदम से चहल-पहल हो जाता है, ठीक है? तो सुबह का आगाज़ जो है वो जैसे कि नाश्ते के साथ हमने कर लिया है, अब नाश्ता हम उनको सर्व करने जा रहे हैं, ठीक है? खैर पाकिस्तान में जो है वो गैस के जो इश्यूज़ हैं उनको नज़रअंदाज ना करते हुए हम लोगों ने जो है वो कुछ नाश्ता जो बाहर से मंगवा लिया था, और देन जो डिज़र्ट वगैरह और शेक वगैरह ये हमने घर में खुद बना लिए थे। तो क्योंकि इसको प्रिपेयर करना भी थोड़ा मतलब टफ़ हो जाता है उतने से टाइम में, तो टाइम को भी बचाते हुए तो जो हम घर में बना सकते थे हमने उस टाइम फिर बना लिया। और आप देख सकते हैं ये मतलब एक तो इतना अच्छा बना था और एक बिल्कुल फटाफट से तैयार हुआ था ये चीज़ ना। दोपहर का खाना, शाम का खाना जो है वो नहीं उसको पिक्चराइज़ कर सकी। अभी यहाँ पर गेस्ट वगैरह जो है वो चले गए थे सब, और पीछे बच गए थे मैं और मामा। तो और बर्तन बहुत ज़्यादा थे। कुछ तो हमने साथ साथ उसको जो है वो वाइंड अप करते रहे काम को, कि मतलब बहुत ज़्यादा ना हो जाए। फूफो लोग जो थे उन्होंने भी साथ कुछ ना मेरे साथ करवा दिया था उस टाइम, लेकिन कुछ बर्तन जो है वो बिल्कुल रह ही जाते हैं, एंड पे ना बच जाते हैं फिर भी। तो अब ये भी इतने ज़्यादा थे, खैर मैंने अभी इनको तो मैंने खुद ही फिर वॉश करना था। तो इनको वॉश करना थोड़ा सा ना टू टफ भी हो जाता है। एक तो इंसान जो है वो दावत में चलो ठीक है, इंसान बहुत खुश भी हो जाता है जब सब आ जाते हैं, रौनक हो जाती है, दिल खुश हो जाता है, घर जो है वो चहल पहल हो जाता है। लेकिन उसके साथ साथ एक जो सबसे बुरी चीज़ है वो ये है कि आपका काम जो है वो उतना ही बढ़ जाता है। हालांकि जो गेस्ट आए होते हैं उनसे तो हम कह नहीं सकते कि भई आप भी हमारे साथ करवाएं, हालांकि वो करवाते भी हैं, और बिल्कुल करवाना भी चाहिए, एक इंसान पे नहीं डाल देना चाहिए। तो वो करवाते भी हैं, लेकिन फिर भी जो पीछे रह जाता है इंसान थक जाता है। तो इसी तरह कुछ मेरे साथ भी हुआ था। इन बर्तनों का अब जो है मैंने खुद ही वॉश करना, तो आप देखेंगे मेरे साथ कि किस तरह मैंने इनको फिर जल्दी जल्दी से वॉश करना था, क्योंकि अब इस पॉइंट पे आके इंसान की ना थकन बिल्कुल एंड पॉइंट पे पहुंच जाती है कि बस अब ना लेट जाएं किसी तरीके से, और बिल्कुल अपना अपना फेस वगैरह वॉश करने को भी नहीं होता, इतनी थकावट हो जाती है। उस टाइम तो आप बहुत इंजॉय कर रहे होते हैं, जब सब आए होते हैं गैदरिंग्स में, आप बैठते हैं बातचीत में, खाने शाने में, इंजॉयमेंट में नहीं पता चल रहा होता। लेकिन जैसे ही वो जो गेस्ट हैं वो जाते हैं, उसके साथ आप भी एकदम से बैटरी जो है वो बिल्कुल लो हो जाती है। तो मेहमानों की खिदमत के बाद ये थकन भी बड़ी मतलब सुकून वाली एक होता है कि अच्छा काम ख़त्म हो रहा है, काम ख़त्म हो रहा है, ये सुकून भी आपको साथ साथ मिल रहा होता है काम करते हुए। मतलब हमेशा आपको जो है वो खुदा का शुक्र अदा करना चाहिए कि उसने हमें खिलाने पिलाने और मेहमान नवाजी की जो है वो तौफीक दी है, ठीक है? ये छोटी छोटी खुशियाँ के जो ज़िंदगी का असल हासिल। और फिर जब सब मिल बैठ के बैठक लगाते हैं, गपशप करते हैं, खाने का मज़ा लेते हैं, तो मतलब उस टाइम एक अपनी सी अपनायत होती है और पुरानी यादें ताज़ा कर रहे होते हैं सब। ज़िंदगी की भाग दौड़ में से चंद लम्हात जो है वो निकाल के आप सब इकट्ठे होते हैं। तो मतलब जो ये चीज़ जो है ना वो हमें अपनों के करीब ले आती है। ये हमें दिखाता है कि रिश्ते कितने अहमियत के हामिल हैं, ठीक है? और हमें इनको निभाने के लिए हमेशा वक्त निकालना चाहिए। हमें लोगों को और रिश्तों को हमेशा जोड़ के रखना चाहिए। जो लोग रिश्तों की कदर नहीं करते तो वो ज़िंदगी में अकेले हो जाते हैं, फिर वो चाहे दुनिया में जितने मर्जी रिश्ते बना लें,
لیکن یہ جو ایک بلڈ ریلیشن والی بات ہوتی ہے نا، یہ کہیں آپ کو نہیں ملے گی. ہر انسان اپنی اپنی زندگی میں مگن رہتا ہے، اور وہ کہیں نہ کہیں آپ کو یوز کر رہا ہوتا ہے، کہیں نہ کہیں آپ کو اپنے مطلب کے لیے مل رہا ہوتا ہے. دنیا کا یہ اصول ہے. لیکن صرف آپ کا جو خونی رشتے ہوتے ہیں نا، آپ کا خون جو ہوتا ہے، یا آپ کے جو بہن بھائی ہوتے ہیں، آپ کے فیملی ممبرز ہوتے ہیں، صرف وہی لوگ ہوتے ہیں جو آپ کو پوری اپنائیت کے ساتھ مل رہے ہوتے ہیں، بغیر کسی جواز کے، بغیر کسی لالچ کے، بغیر کسی کام کے یا مطلب کے. تو ان چیزوں کو ہمیں ہمیشہ جو ہے نا سنجو کے رکھنا چاہیے. اور نیکسٹ جو جتنی بھی مطلب فیمیلز ہیں شادی کر کے آ رہی ہیں، تو اکثر وہ اس چیز کو بڑا برڈنائز کرتی ہیں کہ گھر میں کوئی آ گیا تو ہم نے اس کو کیسے ہینڈل کرنا ہے. ہم نہیں ہینڈل کر سکتے، ہم نہیں دعوت کر سکتے، ہم نہیں مہمانوں کو پلا سکتے، ہم خدمت نہیں کر سکتے. ہم کیوں نہیں کر سکتے؟ ہمیں کرنا چاہیے. آپ دیکھیں کہ اگر آج آپ نہیں کریں گی نا اپنے سسرال میں جا کے، تو آپ یہ بھی توقع نہ کریں کہ آپ پیچھے اپنے مائکے میں جائیں اور وہاں پر انجوائے کریں. اور آپ کیسے توقع کر سکتی ہیں کہ آپ کے پیرنٹس کے ساتھ پھر اس طرح کا سلوک کیا جائے؟ یہ چیز تو پھر آپ بھول ہی جائیں. اگر آپ یہ چاہتی ہیں کہ آپ کے پیرنٹس کے ساتھ عزت سے، آبرو سے، جو ان کی بہو ہیں، جو آپ کی بھابھی ہیں، وہ ان کے ساتھ احترام سے پیش آئیں، اور آپ جب جائیں تو وہ آپ کو پھولوں کی طرح اپنے ہاتھوں پر اٹھا لیں. تو جو جس گھر میں آپ آئی ہیں بیاہ کے، شادی کر کے، ان سے بھی اس طرح ہی محبت سے پیش آئیں. ٹھیک ہے. ہر گھر میں جو ہے وہ لڑائی جھگڑے بحثیں مباحثے ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، لیکن اتنا کوئی بڑا ایشو نہیں ہے. کام کریں، جو آپ کی ڈیوٹی ہے وہ آپ پورے خلوص سے، پوری ایمانداری سے جو ہے وہ اس کو نبھائیں. کبھی بھی اپنے فرائض میں کوتاہی نہ کریں. ٹھیک ہے. اگلا انسان اگر آپ سے کسی ٹائم بعض اوقات کوئی اونچ نیچ کر بھی جاتا ہے تو اس کو اپنے رب پر چھوڑ دیا کریں، کیونکہ انسان کمزور ہو سکتا ہے لیکن جو خداوند ہے وہ کبھی بھی کمزور نہیں ہوتا. اللہ تعالیٰ کبھی بھی کمزور نہیں ہوتا. اور یقین کریں کہ آپ شاید کسی انسان سے کوئی بھی بدلہ نہ لے سکتی ہوں، لیکن خداوند جو ہے وہ ہر چیز پر قادر ہے، اور وہ آپ کا بدلہ بہترین طریقے سے لینا جانتا ہے. تو اس بوجھ کو اپنے مائنڈ سے، اپنے دل سے، اپنے دماغ سے اتار دیں کہ بھئی یہ انسان میرے ساتھ ایسے پیش آ رہا ہے، یہ انسان میرے ساتھ ایسے پیش آ رہا ہے، تو میں نے بھی جواباً اس کو ایسے ہی پیش آنا ہے، ایسے نہیں پیش آنا. آپ اپنی اپنائیت سے، اپنی محبت سے، اپنے خلوص سے انسانوں کو چینج کر سکتی ہیں. ہاں ٹھیک ہے کہ جو مشرقی عورتیں ہوتی ہیں ان کے دماغ میں یہ چیز فٹن کی جاتی ہے کہ آپ جو ہے وہ لڑکے کو بدل سکتی ہیں، آپ جو ہے وہ گھرانوں کو بدل سکتی ہیں، آپ جو ہے وہ خاندانوں کو بدل سکتی ہیں، آپ نے شادی کر کے جانا اور لڑکے کو بدلنا ہے. ایسا نہیں ہے. اس سوچ سے نکل آئے. یہ کہا ضرور جاتا ہے کہ حالات خراب ہوتے ہیں، لوگ اچھے ہوتے ہیں. یہ غلط بات ہے. لوگ ہی خراب ہوتے ہیں. اس ٹائم حالات ٹھیک ہوتے ہیں. جو چیز آپ کے سامنے اس ٹائم پیش آ رہی ہے آپ کے ساتھ، وہ بالکل ٹھیک تھی. لوگوں کے جو چہرے ہیں وہ اسی طریقے سے بے نقاب ہونے تھے آپ کے سامنے. اور خداوند کا شکر کریں کہ اس نے آپ کو جو ہے وہ کسی بڑی آزمائش میں جانے سے بچا لیا. اور آپ اب جس بھی پوائنٹ پر ہیں، جہاں بھی ہیں، آپ کو خدا نے جو ہے وہ محفوظ رکھا ہے اپنے اپنوں کے پاس. ٹھیک ہے. آپ محفوظ ہیں. آپ خداوند کے بالکل قریب ہیں. آپ کی شرک سے زیادہ وہ آپ کے قریب ہے، اور آپ سے کتنی محبت کرتا ہے کہ اس نے ان لوگوں کے چہرے آپ پر بے نقاب کر دیے، ان لوگوں کی اصلیت آپ پر کھول دی، ان لوگوں کی اصلیت کو آپ پہ عیاں کر دیا، جو کہ کتنی دیر سے جو ہے وہ اپنے چہروں پہ لبادہ اوڑھ کے اور آپ کے سامنے دوگلی باتیں، دوگلے رشتے، دوگلی اپنائیت دکھا رہے تھے. تو ان لوگوں سے بچنا چاہیے. شکر ادا کیا کریں، ہر طرح سے شکر ادا کیا کریں. ہم قیمتی ہیں، جانیں قیمتی ہیں، ہر انسان قیمتی ہے. اور مشرقی جو لڑکیاں ہیں ان کو خاص طور پہ یہ خیال رکھنا چاہیے. ایک تو ہمیں تمیز اور مطلب احترام
مہمان نوازی یہ ہمیں شروع سے ہی سکھائی جاتی ہے کہ آپ نے مہمان نواز ہونا، آپ نے تمیز سے پیش آنا ہے، مہمانوں سے ایسے بات کرنی ہے، ادب آداب ہمیں بھرپور طریقے سے سکھائے جاتے ہیں۔ ہاں ٹھیک ہے کہ نیکسٹ جا کے آپ کی ڈگریاں، آپ کے جو خوش اسلوبی ہے، آپ کی غلطیوں، آپ کی کوتاہیوں کو معاف نہیں کیا جاتا، آپ کی ڈگریوں کو نہیں دیکھا جاتا، آپ کی ناراضگی کو نہیں برداشت کیا جاتا، لیکن تھوڑا سا صبر کریں، تھوڑا سا صبر کریں۔ اگر کوئی نہیں سدھرتا تو آپ اپنے راستے جدا کر سکتے ہیں۔ آج ہم جو ہیں وہ 1960 میں نہیں جی رہے، آج ہم کوئی 1800 میں نہیں زندگی گزارے، آج ہم ٹیکنالوجی کے دور میں ہیں، جہاں پہ عورتیں جو ہیں وہ مردوں کے شانہ بشانہ کام کر رہی ہیں، جہاں پر ہم خود اپنی اسٹرگل کر سکتے ہیں، اور جہاں پر ہم خود اپنا نام بنا سکتے ہیں، ہم کسی کی طرف دیکھنے کی یا کسی کے تانے پھٹکاریں، کسی کی باتیں سننے کی جو ہے وہ ضرورت نہیں ہے۔ سو بچیں ان لوگوں سے جو آپ کو ڈستے ہیں، بچیں ان لوگوں سے، اپنے آپ کو مضبوط بنائیں، اپنے آپ کو امپاور کریں، اپنے آپ سے محبت کریں۔ محبت کریں گی تو آپ دوسروں کو محبت کر سکیں گی۔ مہمان نوازی کا ہرگز یہ مطلب نہیں آپ دوسروں سے جو ہے وہ بدتمیزی جو ہے ان کی برداشت کر رہی ہیں، آپ جو ہے وہ مطلب ان سے ان کی باتیں سن رہی ہیں، ان کے غلط رویوں کو نظر انداز کر رہی ہیں۔ یہ قطعاً مہمان نوازی نہیں ہے۔ مہمان نوازی پورے دل سے، خوش اسلوبی سے جو ہے وہ کی جاتی ہے، اور مہمانوں کے گھر میں آنا جو ہے وہ باعث برکت ہوتا ہے۔ تو آج کی جو میں سمجھتی ہوں، آج کی جو لڑکیاں وہ تو ویسے ہی بہت جو ہے وہ اپنے آپ کو قیمتی سمجھتی ہیں، اور ہیں بھی۔ آج کی جو عورت ہے وہ ایک مضبوط عورت ہے، آج کی جو لڑکی ہے وہ با کردار مطلب لڑکی ہے، میں نہیں یہ کہوں گی۔ اور اگر کوئی لڑکی جاب کر رہی ہے تو ہم اس کو قطعاً نہیں یہ کہیں گے کہ بھئی یہ کوئی غلط کام کر رہی ہے، کوئی غلط چیزیں سکھا رہی ہے لوگوں کو، یا مطلب اگر کوئی مطلب یوٹیوبنگ کر رہی ہے، کوئی پوسٹ وغیرہ کوئی کچھ کر رہی ہے، آپ اس کو کسی ایک پوائنٹ پہ جج نہیں کر سکتے۔ آپ اس کی پوری زندگی دیکھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ بھئی وہ کس طرح کی لڑکی ہے، اس کا کردار کیا ہے، اس کی باتیں کیا ہیں۔ تو یہ پیچھے جو شور ہے اس کو تھوڑا سا آپ نگلیکٹ کیجیے گا۔ تو خیر، پوائنٹ آؤٹ کرنے سے پہلے ذرا سوچ لیا کریں، اپنے گریبان میں جھانک لیا کریں آپ کیا کر رہے ہیں، آپ کے گھرانے میں پیچھے کیا ہوتا آ رہا ہے، اور آپ آگے جا کے کیا کر رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو تھوڑا سا اپنے گریبان میں جھانک لیا کریں۔ دستے گریبان ہونے سے زیادہ بہتر ہے کہ آپ تھوڑا سا نا خود ہی جھانک لیا کریں، تو پھر اگلے پہ جو ہے وہ انگلیاں اٹھایا کریں، کیونکہ اگر آپ کسی پر ایک انگلی اٹھاتے ہیں تو 3 انگلیاں آپ کی طرف آتی ہیں۔ تو خیر، مہمان نوازی سے نہیں ہم ہٹیں گے، یہ باتیں تو چلتی رہتی ہیں۔ مہمان نوازی، ہاں جی، تو مطلب یہ ادب آداب ہوتے ہیں، مشرقی لڑکیوں کو یہ سکھایا جاتا ہے، یہ ہماری روایات ہے، ہماری روایات کا حصہ ہے یہ۔ ہماری نانی، دادی اور خالہ، ماسی، پھپھو، ماں، یہ ہمیں مطلب وراثت میں یہ چیزیں مل رہی ہوتی ہیں۔ جب ہم جوانی میں آئے بھی نہیں ہوتے، جب ہم بچے ہوتے ہیں، جب ہم پیدا مطلب ہوتے ہیں، جیسی آنکھ کھلتی ہے تو تب سے ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ اچھا ہمارے گھر مطلب گیدرنگز ہو رہی ہیں، ہمارے گھر جو ہے بیٹھکیں ہو رہی ہیں، ہمارے گھر جو ہے کھانے بن رہے ہیں، محفلیں لگ رہی ہیں، عورتیں بیٹھی ہوئی ہیں باتیں کر رہی ہیں، مرد بیٹھے ہوئے ہیں باتیں کر رہے ہیں، ان کو کھانا پیش کیا جا رہا ہے، اور بڑی باتیں ہو رہی ہیں، اور یہ سارا جو منظر ہے، ماحول ہے، یہ ہم شروع سے دیکھتے آ رہے ہیں۔ اب مشرقی عورت کے لیے یہ کوئی نئی بات نہیں اور نہ ہی کوئی بڑی بات ہے۔ تو جن لڑکیوں کو، جن عورتوں کو یہ خطاب دیا جاتا ہے اکثر سسرال میں جا کے کہ بھئی آپ کو تو مہمان نوازی کا پتہ ہی نہیں ہے، آپ کو تو یہ چیز پتہ ہی نہیں ہے، تو تھوڑا سا نگلیکٹ کیا کریں۔ جیسے آپ اپنی بیٹیوں کو جو ہے وہ درگزر کر دیتے ہیں، ان کی ناراضگیوں پر، ان کی غلطیوں پر، ان کی کوتاہیوں کو معاف کر دیتے ہیں، تو
थोड़ा सा जिनको आप ब्याह के लाए होते हैं उनको भी थोड़ा दरगुजर कर दिया करें, कहीं आपका कोई बड़ा नुकसान नहीं होता, बल्कि वो और ज़्यादा आपकी रिस्पेक्ट ही करेगी, आपकी इज़्ज़त में इजाफा ही होगा, आपकी इज़्ज़त में कोई कोताही नहीं होगी, बजाय कि आप अपनी ज़ुबान से गलत मलत और गलीज़ अल्फाज उसके लिए इस्तेमाल करें। तो औरत जो है वो कभी भी मोहब्बत से जो है वो नहीं होती, लेकिन अगर उसको इज़्ज़त ना मिले ना तो तब वो ज़रूर मतलब उसका दिल फट जाता है और फिर वो ज़रूर मुँहज़ोर हो जाती है, ठीक है। क्या कहा जाता है कि औरत को जो है वो अगर मोहब्बत मिल जाए, मोहब्बत मिलती रहे तो वो मुँहज़ोर हो जाती है, वो लाड लाड में बिगड़ जाती है, वो मोहब्बत में नहीं बिगड़ती, वो इज़्ज़त ना मिलने पर ज़रूर बिगड़ जाती है। तो ये बातों का थोड़ा छोटी छोटी बातों का ख्याल रखा करें, अगला भी इंसान है उसकी कदर किया करे। जो इंसान सुबह से शाम तक किचन में खड़ा होके आपको संभालता है, आपके बच्चों की खिदमत करता है, आपके माँ बाप की खिदमत करता है, आपकी नस्लों को संवारने के लिए आया होता है, जो एक मज़दूर की तरह काम कर रहा होता है। हालांकि आप देखिए कि किसी मज़दूर को अगर आप काम करने के लिए लेके आए तो शाम को वो भी अपनी दिहाड़ी मांगता है, अपनी मज़दूरी मांगता है, अपनी उज्जत का जो है वो दावा करता है कि भाई मुझे अब दे दो और मुझे जाने दो। वो ये नहीं कहता कि मैं आपके पास ही रहूँगा। तो एक औरत जो मज़दूरों की तरह आपके साथ काम कर रही है और बगैर किसी वक्फे के वो काम कर रही है, कोई ब्रेक नहीं मांग रही आपसे, कोई तनख्वाह नहीं मांग रही आपसे, कोई उजरत नहीं मांग रही आपसे, कोई कुछ नहीं कह रही, उसको सिर्फ ये है कि आप खुश हो जाएं, आप उससे मोहब्बत से पेश आएँ, आप उससे इज़्ज़त से पेश आएँ और एंड पे उसको ये कहते हैं कि सब कुछ बहुत अच्छा बना है। बेशक कोई ना कोई कमियां रह जाती हैं, सम टाइम नहीं भी अच्छा खाना बना होता, लेकिन अगर आपकी ज़ुबान से ये दो अल्फाज निकल जाएंगे कि खाना अच्छा बना था, बजाय कि मुंह उल्टा सीधा करके दिखाने के, तो आपकी ज़ुबान टेढ़ी नहीं हो जाएगी या आपके मुंह टेढ़ा नहीं होने लगा, आपका मुंह सीधा ही रहेगा। थोड़ी सी मोहब्बत किया करें लोगों से, लोगों की ज़िंदगियों से, उनको इज़्ज़त दिया करें। आपको शायद नहीं पता कि लोग आजकल के जो लोग हैं ना वो बहुत डिप्रेस लोग हैं, सबसे ज़्यादा परेशान मतलब जो लोग हैं ना वो इस दौर के लोग हैं। तो उनकी परेशानियों को ख्याल में रखते हुए कि इंसान किस टाइम किस हालत में है, उसकी ज़हनी सोच किस हालत में है, अब गैर जाने ही जब उस पर चढ़ाई करते हैं ना तो अगला इंसान पहले ही बंदा मरा होता है, दूसरा आप उस पर इस तरह की बातें करके तो उसको और ही डिप्रेस कर देते हैं और ही एक अंधेरे से कमरे में फेंक देते हैं कि भाई तेरा अच्छा कोई नहीं है। मतलब अजीब जाहिलों की तरह बिहेव ना करें, इंसानों की तरह पेश आया करें, इंसान बने जो दर्द महसूस करता है, इंसान बने जो महसूस करता है जज्बात को, वो ना बने बेरहम। बेरहम जो होते हैं वो जानवर होते हैं, इंसान कभी भी बेरहम नहीं हुआ, बेहिस इंसान नहीं होता, बेहिस जानवर होते हैं जिसको कुछ भी महसूस नहीं होता। तो दूसरों की मेहनत की, दूसरों की जो वो आपके लिए कर रहे होते हैं मेहनत आपके घर में आके, उसकी कदर किया करें, इंसान समझा करें, इंसानियत की कदर किया करें। सिर्फ अपने आप को ही ना देखा करें कि हम ये हैं हम वो हैं तो लोग हमारी कदर करें, लोग हमारे ऐसा करें वैसा करें, जिनको हम ब्याह के लाए हैं वो तो नौकर हैं तो हमने उनसे खिदमतें करवानी है, हमने उन पर रोब जमाना है, हमने उनको ऐसा कहना, हमने उनको वैसा करना, वो हमें अच्छा खाना बना के ला के दें, वो हमारे घर में आके कोई चीज़ ज़ाया ना कर दें। भाई वो भी इंसान है, आपसे कोई चीज़ ज़ाया हो सकती है तो उससे भी गलती की जो है वो तवक्को अपने दिल में रखें, ठीक है। परफेक्ट कोई इंसान नहीं है, कोई इंसान परफेक्ट नहीं है, हर इंसान से गलतियां होती हैं और ये नॉर्मल बात है। और जिस इंसान से गलतियां नहीं होती वो तो फिर कोई बड़ा ही कोई आलम इंसान होगा जिससे कोई गलती नहीं हुई होगी। और छोटी छोटी बातों को अपने दिमाग पे ना सवार कर लिया करें, आराम तहम्मुल सुकून से बैठा करें, प्यार को संजोए, मोहब्बत को समेटें जितना आप समेट सकते हैं, लोगों को अपने करीब आने दें, लोगों की बातों को सुना करें, उनकी बातों में दिलचस्पी लिया करें। दिलचस्पी लेने का ये मकसद हरगिज़ ही नहीं है कि आप उनसे गॉसिप्स करने स्टार्ट कर दें, लोगों की चुगलियाँ स्टार्ट कर दें, ये बिल्कुल भी नहीं कह रही, बैक बिटिंग का नहीं बिल्कुल कह रही, लेकिन अगले की सम टाइम इंसान जब डिप्रेस हुआ होता है और अगर आप उसकी बात को चुप करके सुन लेते हैं ना 2 मिनट,
تو وہ اس کا ایک بہت سر سے پہاڑ اتر جاتا ہے کہ اس نے میری بات سن لیا، میری بات اگلے تک پہنچ گئی ہے، میرا دل ہلکا ہو گیا ہے، اب مجھے کوئی نہ کوئی اچھا رستہ ملے گا، مجھے کوئی اچھی ایڈوائس ملے گی، مجھے کوئی اچھی نصیحت جو ہے وہ مجھے مل گئی ہے۔ تو انسانوں کو آج کل جو ہے وہ ہمدردی کی ضرورت ہے، محبت کی ضرورت ہے، محبت انسانوں کو دیا کرے، محبت ڈھونڈا کرے رشتوں میں، اور محبت پہ رو کے رکھا کریں۔ یہ بالکل نہ کیا کریں کہ یہ چیز ہم نے اپنے گھر میں مطلب صرف اپنے بچوں کو دینی ہے، اپنے ہسبینڈ کو دینی ہے، اپنے میاں بیوی کو دینی ہے، اور کسی کو نہیں دینی، یہ باقی جو ادھر بیٹھے ہوئے ہیں بس ان کو ایسے ہی مطلب گزار دو۔ یہ بات ہرگز نہ کیا کرے۔ جب آپ اپنے بچوں کی تربیت اس طرح کر رہے ہوتے ہیں تو آپ ان کو سکھا رہے ہیں کہ کل کو جب ہم نے بوڑھے ہونا ہے اور آپ نے ہماری جگہ پہ آنا ہے تو آپ نے بھی بالکل ہمارے ساتھ ایسے ہی پیش آنا ہے۔ تو ایسے نہ کیا کریں، اپنے اندر تحمل مزاجی لائیں، اپنے اندر مخلصی لائیں، اپنے اندر جو ہے وہ محبت مطلب لائیں، ایسے نہ کیا کریں۔ لوگوں سے تمیز سے پیش آیا کریں، احترام سے، اسلوب سے پیش آیا کریں، خوش اسلوبی اپنائیں اپنے رویوں میں۔ ہمارے معاشرے میں آج اس چیز کی بہت بہت کمی ہے۔ باہر جا کے اگر آپ کسی سے اچھا پیش آ جاتے ہیں تو مجھے نہیں سمجھ آتی کہ لوگ پتہ نہیں اس پہ کیوں اتراتے ہیں کہ ہم باہر جا کے بہت اچھا پیش آتے ہیں اور ہم رسپیکٹ کرتے ہیں، ہماری رسپیکٹ کرتے ہیں لوگ۔ بھئی کیسی رسپیکٹ ہے اگر آپ کی اپنی فیملی میں آپ کی کوئی رسپیکٹ نہیں کرتا، اگر آپ کے اپنے گھر میں لوگ آپ سے خوش نہیں ہیں یا آپ لوگوں کو اپنے گھر میں خوش نہیں کر سکتے تو آپ باہر جا کے کیسے خوشیاں بٹور سکتے ہیں اور کیسے عزت کما سکتے ہیں؟ اس چیز پر وہ کھوکھلی بنیادیں ہیں، اس چیز پر کبھی بھی مان نہ کریں۔ اپنے گھر میں اپنے جو آپ کے خونی رشتے ہیں، اپنے جو آپ کے ذاتی رشتے ہیں، ان سے محبت کریں، ان سے محبت پائیں، ان میں اپنائیت جگائیں۔ باہر کبھی بھی آپ کو کوئی مخلص انسان نہیں ملے گا، ہمیشہ آپ کو وہ یوز کریں گے۔ ہاں جی، تو یہاں پر میرا کچن جو ہے بالکل نیٹ ہو چکا تھا، جو میری ڈش واشنگ تھی وہ کمپلیٹ ہو چکی تھی، کچن میں نے نیٹ کر لیا تھا، سب کچھ سمیٹ لیا تھا۔ اب جو ہے صرف ان کو نیپکن کے ساتھ ڈرائی کر کے تو ان کی جگہ پہ بس پلیس کرنا تھا، دین سب کچھ کلین ہو چکا تھا، اور یہاں پہ میں نے سکون کی سانس بھی لی تھی۔ لیکن مجھے لگتا ہے کہ ان باتوں کی آج ہمیں سب سے زیادہ ضرورت ہے۔ اور اسی کے ساتھ مجھے دیں اجازت۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو آج کا یہ ولاگ بہت پسند آیا ہوگا۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ، اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ خدا حافظ، اپنا خیال رکھیں۔ زندگی نے مہلت بخشی تو ملیں گے آپ سے ایک اگلے ولاگ میں۔ خدا حافظ، بہت ساری دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔